ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون خداوندا جمعیت طالب علم کی رہے محکم یہ پیغام نفاذ دین حق دیتی رہے پیغام خداوندا جمعیت طالب علم کی رہے محکم یہ پیغام نفاذ دین حق دیتی رہے پیغام دسمبر کا مہینہ ایک پیام زندگی لایا دسمبر کا مہینہ ایک پیام زندگی لایا جوانوں کے لیے منصوبہ جہد و سعی لایا ہوا اعلان جنگ اس ماہ میں باطل پرستوں سے ہوا اعلان جنگ اس ماہ میں باطل پرستوں سے چڑی جنگ حق پرستوں کی فساد و شر کے دستوں سے خداوندا جمعیت طالب علم کی رہے محکم یہ پیغام نفاذ دین حق دیتی رہے پیغام خداوندا جمعیت طالب علم کی رہے محکم یہ پیغام نفاذ دین حق دیتی رہے پیغام ہوئی تاسیس اسلامی جمعیت اس مہینے میں ہوئی تاسیس اسلامی جمعیت اس مہینے میں سفر جاری ہوا دین کا ایک الہامی سفینے میں بنایا ایک نصاب اسوہ پیغمبری ہم نے بنایا ایک نصاب اسوہ پیغمبری ہم نے دیا تعلیم حلقوں کو پیام سروری ہم نے خداوندا جمعیت طالب علم کی رہے محکم یہ پیغام نفاذ دین حق دیتی رہے پیغام خداوندا جمعیت طالب علم کی رہے محکم یہ پیغام نفاذ دین حق دیتی رہے پیغام ہوئی مقبول اسلامی جمعیت نوجوانوں میں ہوئی مقبول اسلامی جمعیت نوجوانوں میں بچی ایک کھلبلی سی سرخ پختہ آستانوں میں عجب انداز اور افکار میں ڈھل کر جواں ابھرے عجب انداز اور افکار میں ڈھل کر جواں ابھرے اخوت اور شرافت کی سیادت کے نشاں ابھرے خداوندا جمعیت طالب علم کی رہے محکم یہ پیغام نفاذ دین حق دیتی رہے پیغام خداوندا جمعیت طالب علم کی رہے محکم یہ پیغام نفاذ دین حق دیتی رہے پیغام بنی ایک بزم پاکیزہ خدا نا آشناؤں میں بنی ایک بزم پاکیزہ خدا نا آشناؤں میں ہوئی خوشبو قرآن تعلیمی فضاؤں میں یہ حلقہ سرفروشوں کا خدا کے دین کا دستہ یہ حلقہ سرفروشوں کا خدا کے دین کا دستہ زمین پر غلبہ دین کی امید اس سے ہے وابستہ خداوندا جمعیت طالب علم کی رہے محکم یہ پیغام نفاذ دین حق دیتی رہے پیغام خداوندا جمعیت طالب علم کی رہے محکم یہ پیغام نفاذ دین حق دیتی رہے پیغام خداوندا جمعیت طالب علم کی رہے محکم یہ پیغام نفاذ دین حق دیتی رہے پیغام